नाजरीन करम, बगदाद में एक बढ़ई रहता था। उम्र के इस आखिरी हिस्से में इसने खूबसूरत मिंबर बनाया, बहुत ही हसीन और दिलकश। अखरोट की लकड़ी से बहुत ही मेहनत से तैयार किया गया। जो भी इसे देखता इसकी खूबसूरती को देख के मुंह में उंगलियां दबा लेता। और फिर इस मेंबर की शोहरत इतनी फैलने लगी और इतनी फैली कि बगदाद में आने वाला हर अमीर शख्स इस बढ़ई से कहता कि ये मेंबर मुझे फरोख्त कर दो, मैं फला मस्जिद में अतिया करूँगा। लेकिन बढ़ई एक ही जवाब देता कि नहीं जनाब, ये मेंबर तो मस्जिद अक्सा में ही सजेगा। लोग ताज्जुब में पड़ जाते कि भाई मस्जिद अक्सा तो ईसाइयों के कब्जे में है, तो फिर ये मेंबर मस्जिद अक्सा में कैसे सजेगा। बड़े ही सब की बातें सुनता और उसका एक ही जवाब होता, मेरा काम इतना ही था, मैं फनकार हूँ और मिंबर बनाता हूँ। कभी कोई बहादुर जंगजू उठेगा और बैतुल मुकद्दस हासिल करेगा, फिर ये मिंबर इसकी जीनत बनेगा। नाजरीन, वक्त यूं ही गुजरता रहा और मिंबर की कहानी शहर शहर हर बच्चे की जुबान पर आ चुकी थी। हर कोई मिंबर की खूबसूरती बताते वक्त एक की 10 बताता। फिर ये कहानी एक 7-8 साल के बच्चे तक पहुंची, मगर ये मिंबर की खूबसूरती से ज्यादा बनाने वाले के जज्बे से मुतासिर हुआ। उस बच्चे ने दिल में सोचा कि क्यों ना बैतुल मुकद्दस को आज़ाद करने वाला वो इंसान मैं ही बनूं। बस इसने जंगी सलाहियतों पर तवज्जो शुरू की। इस बच्चे ने दिन रात एक कर दिया, खूब मेहनत की। फिर दुनिया ने देखा कि 40 बरस बाद वो मिंबर इसी बहादुर के हाथों बैतुल मुकद्दस में नस्ब हुआ। लोग इस बच्चे को आज सलाहुद्दीन अय्यूबी के नाम से जानते हैं। नाजरीन, इनके बारे में ये भी कहा जाता है कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी को जब मिस्र का गवर्नर मुकर्रर किया गया और आप जब मिस्र तशरीफ लाए तो कहा गया कि हुजूर आप बड़ी लंबी मुसाफियत से आए हैं, पहले आराम कर लें। इस पर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने जवाब दिया कि मेरे सर जो दस्तार रख दी गई है, मैं इसके अहल ना था। इस दस्तार ने मेरी नींद और आराम खत्म कर दी है, लिहाजा क्या आप हजरात मुझे उस छत के नीचे नहीं ले जाएंगे जहां मेरे फराइज मेरा इंतजार कर रहे हैं। इस पर सुल्तान के नायब ने फरमाया, क्या हजूर काम से पहले आप कुछ खाना पसंद नहीं करेंगे। सुल्तान इनको देखकर मुस्कुरा उठे और अगले ही लम्हे वो खुशी ज़ायल हो गई जब वहाँ 4 नौजवान लड़कियाँ हाथों में फूलों की पत्तियाँ लेकर खड़ी थीं। इन्होंने सुल्तान के कदमों में पत्तियाँ बिखेरना शुरू कर दी और साथ ही शहनाइयाँ बजने लगी। सुल्तान ने फूलों की पत्तियाँ देखकर कदम रोके और फरमाया कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी यहाँ फूलों की पत्तियाँ मसलने नहीं आया। अगर मेरी राह में कुछ बिछाना चाहते हो तो वो हैं सलेबियों की लाशें। इसके बाद सुल्तान ने सबको देखा और दबदबे से कहा कि जानते हो कि सलेबी सल्तनत इस्लामिया को चूहों की तरह खा रहे हैं, और जानते हो वो कामयाब क्यों हो रहे हैं? क्योंकि हमने फूलों की पत्तियों पर चलना शुरू कर दिया है। मेरी नज़र फ़लस्तीन पर लगी हुई है और तुम मेरी राह में फूल बिछाकर मिस्र से भी इस्लाम का परचम उतरवा देना चाहते हो। उठा दो ये फूल मेरे रास्ते से। मैंने इन पर अगर कदम रखा तो मेरी रूह कांटों से छन्नी हो जाएगी। हटा दो इन लड़कियों को मेरे रास्ते से, ऐसा ना हो मेरी तलवार इनके दिलकश बालों में फंस कर बेकार हो जाए। ख़वातीनो हजरात, उस वक्त सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने तारीख साज अल्फाज कहे कि मुझे डर लगने लगा है, मुसलमान अगर जिंदा रहे तो वो हमेशा सलेबियों के गुलाम और आलाकार रहेंगे, और वो इसी पर खुश होंगे कि वो जिंदा तो हैं मगर वो कौम की हैसियत से मर चुके होंगे। लेकिन मेरी ये बात हमेशा याद रखना कि जहाँ रोटी मजदूर की तनख्वाह से महंगी हो जाए, वहाँ 2 चीज़ें सस्ती हो जाती हैं, एक औरत की इज्जत और दूसरा मर्द की गैरत। नाजरीन कराम, बैतुल अक्सा के शहर यरूशलेम को हज़रत उमर बिन खित्ताब के ज़माने में फ़तह किया गया था। मुसलमान हुक्मरान ने तमाम अदियान के मानने वालों को बैतुल मुकद्दस का तवाफ़ करने की इजाज़त दे दी थी, और ये भी ऐलान हो गया कि अगर वो कुछ अरसा यहाँ क़याम करना चाहें तो इन्हें कोई एतराज़ नहीं, बल्कि इन्हें यहाँ इबादत की भी पूरी इजाज़त थी। लेकिन नाज़रीन कराम, कुछ ही अरसे बाद ईसाई इस हद तक दिलेर हो गए कि उन्होंने बैतुल मुकद्दस में गाना बजाना और रक्स करना शुरू कर दिया। मुसलमान हुक्मरान जिन्हें सल्जूक तुर्क कहा जाता था, उस वक्त शाम
فلسطین اور عراق کے حکمران تھے۔ ان حکمرانوں نے عیسائیوں سے گزارش کی کہ بیت المقدس کے تجسس کا خیال رکھیں اور اس مقدس شہر کا احترام کریں، لیکن عیسائیوں کو یہ بات بالکل اچھی نہیں لگی تھی کہ اس مقدس شہر میں مسلمان بھی رہے، لہٰذا انہوں نے مختلف طریقوں سے حکمرانوں اور انتظامیہ کو اکسایا اور اشتعال انگیزی کی۔ اس بات نے مسلمانوں کو مجبور کیا کہ وہ عیسائیوں کے نظم و ضبط کی پابندی پر مجبور کریں۔ انہوں نے ان کے خلاف سخت اقدامات اٹھانے کا فیصلہ کیا۔ ادھر ایک عیسائی جس کا نام پیٹر تھا کچھ من گھڑت کہانیاں سنائیں اور عیسائیوں کو اس بات کا یقین دلایا کہ مسلمان ان پر تشدد کر رہے ہیں۔ اس نے اپنی جھوٹی کہانیوں کا واویلا یورپ کے تمام بڑے ملکوں یعنی برطانیہ، اٹلی، جرمنی اور یونان میں کی۔ اس نے اس مقصد کے لیے یورپ کی چھوٹی چھوٹی ریاستوں کا بھی دورہ کیا تاکہ مسلمانوں کے خلاف اس مقدس جنگ میں ان کی حمایت حاصل کی جائے۔ فرانس میں ایک کانفرنس منعقد کی جس پر زور دیا گیا کہ عیسائی اٹھ کھڑے ہوں اور یروشلم کو مسلمانوں سے آزاد کروائیں۔ انہوں نے صلیبی جنگوں میں حصہ لینے کے لیے 10 لاکھ لوگوں کو جمع کیا۔ صلیبی جنگوں میں حصہ لینے والے یہ عیسائی جتھوں کی صورت میں یروشلم کی طرف بڑھنے لگے۔ دوسری طرف مسئلہ یہ تھا کہ مسلمان داخلی جھگڑوں کی وجہ سے کمزور ہو گئے تھے اور وہ اپنا دفاع مضبوط طور پر نہ کر سکے، اور 42 دنوں کے بعد انہوں نے اپنی جدوجہد ترک کر دی۔ دوسری طرف عیسائیوں نے مسلمانوں کے خون سے خوب ہولی کھیلی۔ ایک عینی حملہ آور نے بتایا کہ یروشلم کی گلیاں ٹخنوں تک خون میں ڈوبی ہوئی تھیں۔ پورے شہر میں مسلمانوں کی لاشیں ہی لاشیں بکھری ہوئی تھیں۔ ناظرین، ایک فرانسیسی کا خیال ہے کہ سفاکی اور بربریت کی ایسی مثال تاریخ پیش کرنے سے قاصر ہے۔ وہ مسلمانوں کو ان کی چھتوں سے نیچے پھینک دیا کرتے تھے اور انہیں زندہ بھی جلایا جاتا تھا۔ عیسائیوں نے جو مسلمانوں کے ساتھ سلوک کیا وہ اس کے بالکل برعکس تھا جو مسلمانوں نے یروشلم کی فتح کے وقت کیا تھا۔ اس کے علاوہ ان میں بہت سے ایسے علماء بھی تھے جو دنیا کے مختلف علاقوں سے ہجرت کر کے آئے تھے۔ ان لوگوں نے اپنی زندگی کو اللہ کی راہ کے لیے وقف کر دیا تھا۔ مسجد انسانی خون اور انسانی اعضاء سے بھری پڑی تھی۔ مسلمانوں کا یہ قتل عام مسلسل 8 دن تک جاری رہا۔ 70,000 مسلمان لقمہ اجل بن گئے۔ یروشلم پر قبضہ کرنے کے بعد پوری مسلم دنیا پریشان تھی، لیکن خلیفہ اتنا کمزور تھا کہ کچھ نہ کر سکتا تھا۔ جلد ہی جنگ میں حصہ لینے والے تمام فوجیوں کو پورے یورپ کا سہارا مل گیا اور انہوں نے فلسطین، شام پر بھی قبضہ کر لیا۔ اس بہرحمانہ خون خرابی کی وجہ سے طرابلس میں مسلمانوں کا وہ نادر خزانہ بھی تباہ ہو گیا جس میں علم و دانش، فلسفہ اور سائنس کے موضوعات پر کوئی 30 لاکھ کتابیں موجود تھیں۔ دوستوں، پہلی صلیبی جنگ کے بعد کئی کوششیں کی گئیں مسلمانوں کو معظم کیا جائے تاکہ وہ عیسائیوں کے خلاف متحد ہوں، لیکن سب کے سب لاچار نظر آئے۔ آخر میں عماد الدین زنگی کا بیٹا ناصر الدین زنگی، جو کہ موصل کا حکمران تھا، اس نے عراق اور شام کے کئی علاقوں پر قبضہ کیا اور عیسائیوں سے بھی کئی دوسرے شہر کو آزاد کروا دیا، مگر وہ اتنی بڑی فوج اکٹھی نہ کر سکا کہ یروشلم کو آزاد کروا سکے۔ لیکن حالات نے اس وقت کروٹ بدلی جب سلطان صلاح الدین ایوبی نے مصر کی عنان حکومت سنبھالی۔ سلطان ناصر الدین زنگی ان کی صلاحیتوں سے خوب واقف تھے۔ انہوں نے ان کی طرف بھرپور توجہ دی تاکہ ان کی صلاحیتوں سے خوب فائدہ اٹھایا جا سکے۔ صلاح الدین ایوبی نے فاطمی حکومت کا تختہ الٹا اور 1175 میں مسلمانوں کا حکمران بنا۔ بعد میں انہوں نے مسلم دنیا کے بہت سارے علاقوں کو متحد کیا، جس میں مصر، شام، لبنان اور ساؤتھ عراق شامل تھے۔ 1183 میں انہوں نے دمشق کو کیپٹل بنایا اور 1186 میں انہوں نے یروشلم کو بھی فتح کر لیا۔ فتح کے بعد سلطان نے قیدیوں کے ساتھ منصفانہ اور رحم دلانہ سلوک کیا۔ انہوں نے ہر قسم کی لوٹ مار سے لوگوں کو منع کیا، قتل عام کو روکا، شہر میں موجود تمام عیسائیوں کو معافی دے دی۔ انہوں نے عیسائیوں کو ان کی عبادت گاہوں میں عبادت کرنے کی بھی اجازت دے دی اور تمام کے تمام عیسائی قیدیوں کو بھی رہائی دے دی۔ خواتین و حضرات،
سلطان نے جس طرح عیسائیوں اور یہودیوں سے برتاؤ کیا، اس سے انہوں نے مغربی لوگوں کے دل جیت لیے۔ اسی اثنا میں برطانیہ، فرانس، جرمنی نے بہت بڑی فوج اکٹھی کر لی تاکہ لوگوں کو پھر سے صلیبی جنگوں کی دعوت دی جائے۔ انہوں نے 1190 میں فلسطین اور یروشلم پر حملہ کر دیا۔ سلطان کو جب کہیں سے مدد نہ ملی تو وہ تن تنہا اس جنگ میں کود پڑا۔ انگلستان کا بادشاہ رچرڈ اس کا مد مقابل تھا۔ دونوں ایک دوسرے کے سامنے آئے، جنگ شروع ہوئی اور دیکھتے ہی دیکھتے سلطان کے ایک ہی وار سے رچرڈ کا گھوڑا گرا اور مر گیا۔ رچرڈ بے بسی کی تصویر بنا کھڑا رہا۔ سلطان چاہتا تو ایک ہی وار سے اسے جہنم رسید کر سکتا تھا، لیکن اس کی غیرت نے یہ گوارا نہیں کیا کہ اس بے بس انسان پر ہاتھ اٹھائے۔ اس نے اپنے فوجیوں کو حکم دیا کہ بادشاہ کے لیے گھوڑا لایا جائے تاکہ اس پر بیٹھ کے بادشاہ مقابلہ کر سکے۔ دوستوں، سلطان کی جوان مردی، فیاضی اور رحم دلی سے رچرڈ اتنا متاثر ہوا کہ اس نے لڑنے سے انکار کر دیا۔ دونوں نے ایک کانٹریکٹ پر سائن کیا جس کی وجہ سے دونوں کنٹریز کے باشندے آزادانہ طور پر مقدس مقامات کی زیارت کر سکے۔ دوستوں، یہ تھے ہمارے فاتح تاریخ اسلام سلطان صلاح الدین ایوبی۔